آج تم ان کے ساتھ سلوک کرو گے کل تمہاری اولاد تمہارے ساتھ یہ سلوک کرے گی. یہ اللہ کی رحمت ہے, یہ اللہ کی نعمت ہے, یہ اللہ کی عطا ہے. حسن بصری کہہ رہے ہیں میری ماں اور میرے باپ کی صورت میں میرے لیے جنت کے دو دروازے کھلے تھے اور ایک کی موت میرے سے آج جنت کا دروازہ بند ہو. ماں باپ کی خدمت, ماں باپ کی شان پوچھنی ہے تو ان سے پوچھئے جن کی سر سے یہ باغ ڈھل چکا ہے, جو ترستے ہیں کاش ہم اپنے باپ کی شکل سے دیکھ سکتے, جو ترستے ہیں اپنے بابا کا نام لیتے ہوئے, جن کے سروں میں ماں اور باپ کا سایہ نہیں ہے ان سے پوچھئے ماں باپ کی قیمت کتنی ہوتی. حسن بصری کہتے ہیں یہ جنت کے دو دروازے کھلے تھے, میں ماں کی خدمت کر کے, میں اپنے باپ کی خدمت کر کے اللہ کی جنت میں داخل ہو سکتا تھا. آج ماں کے مرنے سے میرے لیے ماں نہیں مری, میرے لیے ماں نہیں مری, میرے لیے جنت کا ایک دروازہ بند ہو گیا ہے. اب جنت میں جانے کے لیے میرے پاس صرف ایک ہی دروازہ ہے. ماں باپ کی موجودگی کو اللہ کی رحمت سمجھیے, اس کو غنیمت جانیے, اس کو غنیمت جانیے. اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں دنیا کی ہر چیز انسان کو مل سکتی ہے, ماں باپ کی نعمت گزر جانے کے بعد دوبارہ نہیں مل سکتی. اپنی بیویوں کے لیے ماؤں کو ٹھوکرے مارنے والوں, اپنی بیویوں کے لیے ماؤں سے ناراض ہونے والوں, تم ایک بیوی کو طلاق دے دو دوسری بیوی مل جائے گی, اولاد کو چھوڑ دو اور اولاد مل جائے گی, مال برباد ہوتا ہے اور مال مل جائے گا, لیکن اگر ماں کا سایہ اٹھ گیا ساری عمر تڑپ. It's caught in the crossfire.